عرب کا مشہور شاعر احمد شوقی کھجور کے بارے کہتا ہے، کھجور غریب آدمی کا کھانا ہے، یہ امیر آدمی کی مٹھائی ہے اور یہ مسافر کا زادہ راہ ہے۔ کھجور کی اہمیت اور بھرپور غذائیت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے بھی واضح ہوتی ہے، کھجور ہی کافی ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس گھر میں کھجور نہ ہو اس گھر والے بھوکے رہ جائیں گے۔ دراصل کھجور گھر میں موجود ہو تو ہر وقت بھوک مٹائی جا سکتی ہے۔ کھجور غذا ہی نہیں، یہ زہر اور جادو کا علاج بھی ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لے اسے اس دن کوئی زہر یا جادو نقصان نہ دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری میں کھجور کھانے کی ترغیب دلائی، فرمایا، مومن کی بہترین سحری کھجور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی افطاری میں کھجور کو مرکزی حیثیت حاصل تھی۔ جامع ترمذی میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پہلے چند رطب تازہ کھجوریں نوش کر کے روزہ افطار کرتے، اگر رطب تازہ میسر نہ ہوتی تو خشک کھجوریں کھا کر افطاری کر لیتے، اور اگر کھجوریں نہ ملتی تو پانی کے چند گھونٹ پی لیتے۔ خود ہی نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بھی کھجور سے افطاری کی ترغیب دی ہے، فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص روزہ افطار کرے تو کھجور سے کرے، کیونکہ کھجور باعث برکت ہے، اگر اسے کھجور نہ ملے تو پانی سے افطاری کر لے، بے شک وہ پاکیزہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی اعلیٰ قسم کے بارے فرمایا، تمہاری بہترین کھجور برنی ہے، یہ بیماری کا علاج ہے۔ یاد رہے، کوئی چیز خواہ جتنی بھی اعلیٰ اور اچھی کیوں نہ ہو، اعتدال ملحوظ رہنا بھی لازم ہے۔ حدیث میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رطب کھجور کو کھیرے کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے تاکہ غذا معتدل رہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بھی اس کی خبر دیتی ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رطب تازہ کھجور کو تربوز کے ساتھ کھاتے تھے۔ آپ فرماتے تھے، ہم کھجور کی گرمی کو تربوز کی ٹھنڈک کے ساتھ معتدل بنائیں گے، اور تربوز کی سردی کو کھجور کی گرمی سے توڑ دیں گے۔ یہ کھجور کی افادیت، غذائیت اور برکت ہی ہے کہ قرآن مجید بھی متعدد مقامات پر کھجور کا تذکرہ فرماتا ہے۔ مثلا ارشاد ہوتا ہے، والنخل باسقات لها طلع نضید، اور بلند و بالا کھجور کے درخت پیدا کر دیے جن پر پھلوں سے لدے ہوئے خوشے تہ بتہ لگتے ہیں۔